اگلی حدیث طبرانی میں اور حدیث صحیح سند سے ہے، صحیح الجامع حدیث نمبر 679، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اذا ظہر الزنا والربا فی قرية احلوا لانفسهم عذاب اللہ، کہ جب کسی قریے میں، کسی جگہ پر، کسی سٹی میں، کوئی ٹاؤن میں، کوئی لوکیلٹی میں اگر دو چیزیں کامن ہو جائے، ایک چیز ہے زنا اور دوسری چیز ہے ربا، تو انہوں نے اپنے اوپر اللہ کے عذاب کو حلال کر لیا، مطلب دنیا میں بھی ان کے اوپر سزا آئے گی، اب دنیا میں ان پر سزا آئے گی، کیسے آئے گی، کس شکل میں آئے گی وہ اللہ بہتر جانتا ہے، لیکن آئے گی،